نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد آج ارادہ یہ ہے کہ ہم سورہ بنی اسرائیل اور سورہ کہف دونوں کو پڑھ لیں اگرچہ ہوگا وہی جو اللہ کو منظور ہے میں کہہ نہیں سکتا کہ ارادہ پورا سکیں گے ہم یا نہیں یہ دو سورتیں جو ہیں قرآن مجید کے عین وسط میں ہیں یہ پندرہواں پارہ ہے بالکل درمیان میں اور یہ نہایت حسین اور جمیل جوڑا ہے سورتوں کا جیسے شروع میں الزہراوین سورہ بقرہ سورہ آل عمران اختتام پر المعوذتین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ایسے یہ دو سورتیں جو ہیں وہ نہایت حسین جوڑے کی حیثیت رکھتی ہیں اس سے پہلے جو سورت النحل تھی جو ہم نے کل پڑھی ہے یہ ایک منفرد مزاج کی سورت ہے لیکن یہ جوڑا ہے ان میں سے دونوں سورتوں میں آپ دیکھیں کہ پہلی آیت میں یہ جو دو کانسیپٹس ہیں تسبیح اور تحمید ان کو لیا گیا ہے یہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپلیمنٹری ہیں سبحان الذی اسرا بعبدہ اور الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ حمد اللہ کے لیے اور تسبیح اللہ کی ایک حدیث میں آتا ہے التسبیح نصف المیزان والحمد للہ تملؤہ اللہ کی معرفت جو ہے یہ سبحان اللہ کہنے سے آدھی تو پوری ہو جاتی آدھی میزان ہو گئی جب ہم نے یہ جان لیا کہ اللہ ہر نقص سے ہر عیب سے ہر احتیاج سے عرفا ہے اعلیٰ ہے منزہ ہے پاک ہے الحمد للہ تمام خوبیاں تمام کمالات تمام محاسن وہ سب اللہ کی ذات میں موجود ہیں بتمام و کمال یہ دونوں کمپلیمنٹری ہیں جس سے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا جو ذہنی اور قلبی رشتہ ہے وہ پورا ہو جاتا ہے پھر دونوں کی پہلی آیت میں حضور کا تذکرہ ہے لیکن حضور کی نسبت رسالت کی بجائے نسبت عبدیت کو نمایاں کیا گیا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا دونوں کے آخر میں دو آیتیں ہیں قل کے ساتھ یہ دونوں مل کر چار قل بنتے ہیں یہ بھی توحید کے عظیم خزانے ہیں ایک ایک آیت میں اللہ کی عظمت کا بیان ہے اور ایک ایک آیت میں اللہ کی توحید کا بیان ہے یہ اختتام پر ہے دونوں کے بالکل وسط میں ساتواں رکوع جو ہے وہ قصہ آدم و ابلیس پر مشتمل ہے ان دونوں صورتوں میں آپ کو قصص النبیین یا انباء الرسل اس طرح کی کوئی چیز نہیں ملے گی بلکہ تذکیر میں اعلی اللہ والا مضمون بھی اتنا نمایاں نہیں ہے بلکہ کچھ اور ہی مضامین ہیں حکمت کے بڑے گہرے علم کے اور اس میں بعض تاریخی مباحث بھی آئے ہیں جن کا تعلق ہے تاریخ بنی اسرائیل ہی سے سورہ بنی اسرائیل میں تذکرہ ہے صراحت کے ساتھ کہ ان کی تاریخ اور سورہ کہف میں اگرچہ صراحت کے ساتھ تذکرہ نہیں ہے لیکن اصحاب کہف کا معاملہ اور ذوالقرنین کا معاملہ یہ دونوں بھی تاریخ بنی اسرائیل ہی سے متعلق ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریہ من آیاتنا پاک ہے وہ ذات ہر عیب ہر نقص سے مبرہ ہے جو راتوں رات لے گئی اپنے بندے کو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام سے مسجد اقصا تک یہ سفر معراج کا زمینی حصہ ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے پھر اس کا آسمانی حصہ ہے اس کا ذکر یہاں نہیں ہے لیکن وہاں سے یروشلم سے پھر حضور کو اوپر لے جایا گیا ہے اور پھر وہ جو ہے ساتواں آسمانوں کی آپ نے سیر کی ہے تو یہ دو اس کے کمپوننٹس ہیں زمینی اور آسمانی تو زمینی کا تذکرہ ہے خاص طور پہ تذکرہ کیوں ہو رہا ہے مسجد حرام ہی سے کیوں نہ معراج ہو گیا مسجد اقصا کیوں لے جائے گئے یہ اصل میں علامت تھی اس بات کی کہ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں مراکز کا متولی بنایا جا رہا ہے اب یہ دونوں آپ ہی کی تحویل میں دیے جا رہے ہیں پہلے یہ ایک بنی اسرائیل کی تحویل میں تھا ایک بنو اسماعیل کی تحویل میں تھا لیکن اب یہ دونوں جو ہیں یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحویل میں دیے جا رہے ہیں پھر مسجد اقصیٰ کے ماحول کو کہا گیا جسے ہم نے بہت بابرکت بنایا ہے میں نے عرض کیا سینکڑوں وہاں انبیاء دفن ہیں تمام انبیاء بنی اسرائیل کی تاریخ وہیں سے متعلق ہے حضرت ابراہیم سے لے کر پھر حضرت عیسیٰ تک علیہ الصلاۃ والسلام
وہ انہی فضاؤں میں وہ چلتے پھرتے رہے ہیں، باتیں کرتے رہے ہیں، گفتگویں کرتے رہے ہیں، بات کہتے رہے ہیں، پھر اسی سرزمین میں دفن ہوئے ہیں. ویسے بھی وہ فرٹائل کوئسر جو کہلاتا ہے مڈل ایسٹ کا، اس کا اہم حصہ ہے. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا، تاکہ ہم انہیں دکھائیں، مشاہدہ کرائیں اپنی کچھ نشانیوں کا. انہ ہو السمیع البصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی یعنی تورات، اور اسے ٹھہرا دیا ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. یہ پوری نوع انسانی کے لیے نہیں تھی، بنی اسرائیل کے لیے ہدایت. اس دور میں اور بھی انبیاء آ رہے ہوں گے دوسری جگہوں پر، وہ اپنی ہدایت لے کر آتے ہوں گے، اور پوری نوع انسانی کے لیے تو ہدایت نامہ صرف یہ قرآن ہے. پوری نوع انسانی کی طرف بھیجے گئے رسول صرف محمد رسول اللہ، آپ سے پہلے سب اپنی اپنی قوموں، اپنے اپنے علاقوں کی طرف. اللہ تتخذون من دونی وکیلا، اور تورات کی تعلیم کا لبے لباب کیا تھا؟ جو لبے لباب ہے توحید، اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا کار ساز نہ سمجھنا. یہ خلاصہ ہے، لبے لباب ہے. ذریت من حملنا مع نوح، تم اولاد ہو ان کی جنہیں ہم نے اٹھایا تھا نوح کے ساتھ سوار کرایا تھا، جو اس کشتی میں تھے. تم ان میں سے ایک سام بھی تھے، ان سام کی نسل سے تم ہو، سامی النسل، سیمیٹکس. انہو کان عبدا شکورا، یقیناً وہ ہمارے بہت ہی شکر گزار بندہ تھا، یعنی حضرت نوح علیہ السلام. وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب لتفسدن فی الارض مرتین، اور ہم نے متنبع کر دیا تھا بنی اسرائیل کو کتاب میں کہ تم دو مرتبہ زمین میں با فساد مچاؤ گے. ولا تعلن علوا کبیرا، اور بڑی سرکشی کرو گے، بہت بڑی سرکشی. اب جب یہ دونوں کام تم کرو گے تو فائدہ جا وعدہ الاہما، جب اس میں سے پہلے وعدے کا وقت آیا، باسنا علیکم، تو ہم نے سزا کے لیے تم پر مسلط کر دیے عباد لنا اولی باسن، اپنے بڑے خونخوار بندے، بڑے جنگجو بندے. فجاسو خلال الدیار، تو وہ تمہاری بستیوں میں گھس گئے. وکان وعدا مفعولا، اور وہ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہا. ثم رددنا لکم الکرۃ علیہم، پھر ہم نے تمہاری باری لوٹا دی ان پر، تمہیں پھر ایک موقع دیا، پھر تمہیں کچھ سربلندی دی. وامددناکم باموال وبنین وجعلناکم اکثر نفیرا، اور تمہاری مدد فرمائی مال کے ساتھ بھی، اولاد کے ساتھ بھی، اور تمہاری تعداد بھی بڑی کثیر کر دی. ان احسن تم احسن تم لانفسکم، اگر تم نے کچھ بھلائی کمائی تو اپنی جانوں کے لیے کمائی، اپنے لیے کمائی. وان اساتم فلحا، اور اگر کوئی بدی اور برائی کی ہے تم نے تو بھی اس کا وبال اپنی جانوں پر لوگے. فاذا جاء وعد الاخرت، پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آیا، یسوء وجوہکم، تو دوبارہ ہم نے پھر، یہاں پہ وہ الفاظ محذوف ہے، باسنا علیکم عباد لنا اولی باس شدید، پھر ہم نے تم پر مسلط کر دیے تمہاری سزا کے لیے بہت خونخوار لوگ. یسوء وجوہکم، تاکہ وہ تمہارے چہرے بگاڑ دے، حلیے بگاڑ دے. ولی یدخل المسجد کما دخلوہ، اور داخل ہو وہ مسجد میں، وہ مسجد وہی ہیکل سلیمانی جو حضرت سلیمان نے بنائی تھی، کما دخلوہ اول مرہ، جیسے کہ وہ پہلی مرتبہ داخل ہوئے تھے. دو مرتبہ یہ حرمت پامال ہوئی ہیکل کی، ہیکل سلیمانی کی، اور دونوں مرتبہ یہ مسمار ہوا. ولی یتبروا ما علوا تتبیرا، اور تاکہ وہ برباد کر دے جس چیز پر بھی غلبہ پائیں. یہ اصل میں تاریخ بنی اسرائیل کے چار دور تھے جو قرآن مجید کے نزول تک گزر چکے تھے. ایک عروج، پھر زوال، پھر عروج، پھر زوال. پہلا عروج ان کا سب کو معلوم ہے، حضرت طالوت، حضرت سلیمان، حضرت داؤد کا عہد حکومت. یہ تقریباً 1000 قاف میم قبل مسیح سے 900 قبل مسیح تک کا دور ہے. یہ ان کی گویا کہ خلافت راشدہ تھی، یہ ان کا عہد ذری تھا. پھر حضرت سلیمان کے بعد ان کی مملکت دو حصوں میں تقسیم ہو گئی، اسرائیل یا سامریہ، وہ اوپر تھی شمالی، اور جنوبی تھی یہودا، اور اسی کا یروشلم جو ہے دارالخلافہ رہا. تو تقریباً 731 قبل مسیح میں اسیریوں نے، اسیرینز، انہوں نے تباہ و برباد کر دیا سامریہ کو، شمالی مملکت ختم ہو گئی. 586 قبل مسیح میں نبوکدنضر، جو گویا کہ نمرود تھا، نمرود عراق، بیبیلونیا، بیبیلونیا نام ہے عراق کا، بابل کا بادشاہ نمرود، اس نے جو ہے حملہ کیا ہے، اور پھر اینٹ سے اینٹ بجائی ہے، ہیکل سلیمانی مسمار کیا ہے، لاکھوں یہودی قتل کیے، باقی وہ لے گیا اپنے ساتھ قیدی بنا کر، ایک زی نفس بھی یروشلم میں زندہ باقی نہ رہا. یہ ان کی جو زوال کی انتہا تھی، اللہ کے عذاب کا جو کوڑا ان پر پڑا ہے شدید ترین، واقعہ یہ ہے کہ اس کا کلائمکس وہ تھا، لوئسٹ ایب جو ہے وہ ان کا تھا.
پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک موقع دیا. حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا, انہوں نے ان کے اندر توبہ کی منادی کی, توبہ کرو, اللہ کی طرف رجوع کرو, اپنے گناہوں کی جو ہے اس سے معافی مانگو, آئندہ کے لیے عزم کرو کہ اسی کی کتاب کے مطابق عمل کرنا ہے. پھر یہ اٹھے جاگے, ان میں پھر جو ہے زندگی پیدا ہوئی, روحانی بھی اخلاقی بھی. پھر ان کی ایک عظیم مملکت قائم ہوئی, مکابی سلطنت. یہ 198 قاف بیم قبل مسیح سے 63 قبل مسیح تک, یہ بھی یوں سمجھیے کہ تقریباً 125 برس جو ہے یہ مکابی سلطنت. زمینی جو رقبہ ہے اس سلطنت کا وہ حضرت سلیمان کی سلطنت سے بھی زائد تھا, لیکن پھر دوبارہ وہی ہوا. ان میں پھر وہی عیاشیاں, بدماشیاں, دنیا پرستی, شہوت پرستی, دین کا مذاق بنانا, دین کو پیچھے پھینک دینا, اپنی خواہشات کو آگے رکھنا, جو ہمارا حال ہے, وہ جو زوال کے دور میں مسلمانوں کا ہوا, جس طرح کے کوڑے ہم پر پڑے ہیں اللہ کے عذاب کے, کبھی وہ تاتاریوں کے ہاتھوں ہوئے, کبھی وہ کروسیڈرز کے ہاتھوں ہوئے, کبھی وہ اسپین کے اندر صفایا ہوا, ابھی آپ ہمارے دیکھتے دیکھتے جو کچھ ہو رہا ہے, کبھی چچنیا میں ہو رہا ہے, اور کبھی بوسنیا میں ہو رہا ہے, اور کبھی کسوو میں ہو رہا ہے, اور نہ معلوم کہاں کہاں ہو رہا ہے. تو یہ ساری کیفیات وہ تھی. تو پھر یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے مکابی سلطنت کو بھی زوال آیا, اور اس کی انتہا یہ تھی کہ 70 عیسوی میں, اب قاف میم نہیں رہا, یہ حضرت عیسیٰ کے بعد سمجھیے, 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی نے پھر ان کو 133,000 یہودی جو ہے یروشلم میں ایک دن میں قتل کیا. 67,000 کو اس نے قیدی بنایا. ہیکل سلیمانی کو پھر گرا دیا, مسمار کر دیا, وہ ابھی تک مسمار پڑا ہوا ہے. 70 عیسوی سے لے کر یہ 4 ادوار تھے جن کا ذکر کیا ہے. لیکن فرمایا, چونکہ اس وقت اب یہ وقت ہے حضور کی بعثت کا, عسا ربکم ان یرحمکم, اب بھی موقع ہے تمہارے لیے, تمہارا رب اب بھی تم پر رحمت فرمانے کے لیے تیار ہے. وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا, اگر تم نے اعادہ کیا اپنے سابق قرض عمل کا, تو ہم بھی وہی کچھ کریں گے جو پہلے ہم نے کیا ہے. اور لیکن یہ کہ وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا, جہنم تو ہم نے بنائی رکھی ہے کافروں کے لیے, ان کے گھیراؤ کے لیے, وہ تو ہے ہی موجود. آخرت کا جو عذاب ہے وہ تو ہے ہی ہے, دنیا میں بھی ہوگا تم پر. اور اگر تم توبہ کرتے ہو, اللہ کی رحمت میں داخل ہونا چاہتے ہو, تو اس کا شاہدرہ کیا ہے, اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ, یہ قرآن ہے جو ہدایت دے رہا ہے ہم سب سے سیدھی راہ کی طرف. آؤ, اس پر ایمان لاؤ, اس کو قبول کرو, اس کو اپنا امام بناؤ, محمد رسول اللہ کی تصدیق کرو, اب بھی توبہ کا دروازہ اور اللہ کی رحمت کا دروازہ تمہارے لیے کھل جائے گا. ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات, اور بشارت دیتا ہے ان اہل ایمان کو جو نیک کام کریں, ان لهم اجرا كبيرا, کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے, وان الذين لا يؤمنون بالاخره اعتدنا لهم عذابا اليما, اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے تو ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. ويدعو الانسان بالشر دعاه بالخير, انسان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنے لیے شر مانگ بیٹھتا ہے, بظاہر خیر مانگتے ہوئے اسے پتہ نہیں جو میں مانگ رہا ہوں وہ میرے لیے شر ہے, اس کا علم محدود ہے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں, آسان تو ہبو شعین و شر القم و آسان تک رہو شعین و خیر القم. وہ کام انسان و عجورا, انسان بڑا جلد باز ہے. وہ جان اللیل و النہار آیتین, ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنا دیا ہے اپنی. فجوا ماہونا آیت اللیل, رات کی نشانی کو ہم نے مٹا دیا ہے, تاریخ بنا دیا ہے. وجعلنا آیۃ النہار مبصرۃً, اور دن کی نشانی کو دیکھنے والی, سجھانے والی بنا دیا ہے, روشن بنا دیا ہے. لتبتغوا فضلاً من ربکم, تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو, تلاش معاش کے اندر دوڑ دھوپ کرو اس روشنی میں. ولتعلموا عدد السنین والحساب, اور تم جان لو سالوں کی گنتی اور حساب. اسی سے سارا کیلنڈر چل رہا ہے, دن اور رات کے حوالے سے, ایک دن بنا, پھر 7 دن ہوئے, ہفتہ ہوا, پھر مہینہ ہوا. وکل شیء فصلناه تفصیلا, ہر چیز کی ہم نے تفصیل بیان کر دی. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ, اور ہر انسان کی نحوست یا خوشبختی وہ تو ہم نے اس کی اپنی گردن میں چسپا کی ہوئی ہے. یعنی یہ کہتے ہیں فلاں کی نحوست کا مجھ پر اثر ہو گیا, کسی اور کلے جو کچھ ہے تمہارے اندر ہے, تم کرتے ہو جو کچھ کرتے ہو. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا, اور قیامت کے دن ہم اسے ایک کتاب دے دیں گے, ایک اعمال نکال کر اس کے ہاتھ میں دے دیں گے, جس کو وہ پائے گا کھلا ہوا. اقرا کتاب کفا میں نفس کل یوم علیک حسیبا, کہہ دیا جائے گا خود ہی پڑھ لو اپنا اعمال نامہ, تم خود کافی ہو اس کا حساب کتاب کرنے کے لیے, کسی اور اکاؤنٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے, دیکھ لو خود جمع جوڑ کر لو. من اهتدی فانما یهتدی لنفسه, جو کوئی ہدایت کے راستے پر آتا ہے تو وہ تو اپنے لیے, اپنے بھلے کے لیے, اپنے نفع کے لیے.
ومن ضل فإنما يضل عليها, جو گمراہ ہوتا ہے وہ اس کا وبال اپنے اوپر لیتا ہے. ولا تذر وازرۃ وزر اخرى, اور کوئی نہیں ہوگی کوئی جان کسی دوسری جان کا بوجھ اٹھانے والی نہیں ہوگی, اپنا اپنا بوجھ خود اٹھانا پڑے گا قیامت کے دن. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, اور ہم نہیں تھے کسی بھی بستی کو یا کسی قوم کو عذاب دینے والے جب تک کہ رسول مبعوث نہ کر دیں. ہم نے رسولوں کو بھیجا, انہوں نے وارن کیا, انہوں نے احقاق حق ابطال باطل کا حق ادا کر دیا, انہوں نے حجت قائم کر دی, پھر بھی جو لوگ ڈٹے رہے کفر پر اور شرک پر اور انکار پر, تو معلوم ہوا ان میں اب کوئی خیر باقی نہیں. گویا کہ یہ زمین کے اوپر کا کوڑا کرکٹ ہے, انہیں جمع کر کے آگ دکھا دی جائے. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً, اور جب ہماری مشیت میں یا ہماری حکمت میں یہ طے ہو جاتا ہے کہ کسی بستی کو اب ہلاکت والا عذاب دینا ہے, امرنا مترفیہا, تو ہم اجازت دے دیتے ہیں اس کے جو مالدار لوگ ہوتے ہیں ان کو, ففسقوا فیہا, پھر وہ اس میں خوب فسق و فجور کا بازار گرم کرتے ہیں, رنگ رلیاں مناتے ہیں, گندگیاں اور فحاشی کا طوفان لاتے ہیں. فحق علیہ القول, اور جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو گویا کہ وہ عذاب کے مستحق ہو جاتے ہیں. فدمرناہا تدمیرا, تو پھر ہم ان کو اکھاڑ کر دے مارتے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ, اور کتنی ہی نسلوں اور قوموں کو ہم نے ہلاک کیا ہے نوح کے بعد. کچھ تذکرے تو ہم بھی پڑھ چکے, قوم عاد, قوم ہود, قوم صالح, آخری یہ سب کون تھی, قوم شعیب, عمورا اور صدوم کی بستیاں, آل فرعون. وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا, اور آپ کا رب کافی ہے لوگوں کے گناہوں سے واقف ہونے کے اعتبار سے, باخبر اور دیکھنے والے. من کام یرید العاجلہ, یہ آیات بڑی اہم ہے اب جو آ رہی ہے, یہ قانون ہے اور جو کئی مرتبہ آیا ہے قرآن میں, لیکن اس کا کلائمیکس یہ جگہ یہ مقام ہے. من کام یرید العاجلہ, تھا جو شخص اس عاجلہ کا ارادہ کرتا ہے کہ مجھے تو دنیا ہی میں جو بھی لذتیں ملنی ہیں مل جائیں, عاجلہ ہے یہ دنیا. عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید, تو ہم جلدی سے دے دیتے ہیں اس کو اسی دنیا میں جس کو چاہتے ہیں جتنا چاہتے ہیں. تمہارا مطلوب دنیا ہے, لو کر لو, تم یہاں پہ کچھ عیش کر لو, تمہارے لیے کوٹھیے محل یہ وہ سب لے لو. ثم جعلنا له جہنم, پھر اس کا ٹھکانہ ہم بنا دیتے ہیں جہنم, یصلاها مذموما مدحورا, جس میں وہ پڑے گا مذمت زدہ ہو کر اور دھکے لیے جا کر. ومن اراد الآخرۃ, جس نے ارادہ کر لیا ہے کہ اس کا مطلوب آخرت ہے, مقصود آخرت ہے, وسعى لها سعيها, اور محض ارادہ نہیں اس کے لیے کوشش کرے جیسے کہ اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے, جتنی قیمتی وہ ہے اتنی ہی اس کے لیے بھاگ دوڑ کرے, محنت کرے, جدو جو دنیا بھی بغیر محنت کے تو نہیں ملتی, لوگ جاگ کے محنتیں کرتے ہیں, جدو جہد کرتے ہیں, تب کہیں جا کر کچھ دنیا میں بھی حاصل ہوتا ہے. تو جو لوگ اس کے لیے صحیح کریں گے, سعى لها سعيها وهو مؤمن, اور ساتھ یہ کہ صاحب ایمان ہوگا, فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا, تو ان کی سعی جو ہے وہ اللہ کے ہاں وہ پسند ہو جائے گی اور ٹھکانے لگے گی, اللہ اس کی قدر فرمائے گا. باقی دنیا میں کُلًّا نُمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ, اس دنیا میں تو ہم ساز و سامان باہم پہنچا رہے ہیں, ان کو بھی ان کو بھی, دنیا کے طالبوں کو بھی مل رہا ہے اور آخرت کے طالبوں کو بھی, یہاں پر تو رزق مل رہا ہے, ضروریات پوری ہو ہی رہی ہے. وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا, اور آپ کے رب کے عطا جو ہے وہ روکی جانے والی شے نہیں ہے. انظر کیف فضل اللہ بعضهم علی بعض, دیکھو کیسے ہم نے دنیا میں ایک کو دوسرے پر فضیلت دے دی ہے, کسی کی دولت زیادہ ہے, کسی کا کوئی وجاہت زیادہ ہے. وللآخرت اکبر درجات, یہ جو درجات کا فرق ہوگا آخرت میں بہت بڑا فرق ہوگا, کہاں کوئی جہنم کے پاتال میں ہے اور کہاں کوئی وہ جو ہے جنت کے اندر ہے, باغات میں ہے, وہ فرق جتنا وہاں ہوگا یہاں کیا ہے, یہاں تو کوئی خاص فرق نہیں ہے, کوئی بڑے نرم گدیلوں پر پڑ گیا, کوئی چٹائی پہ پڑ گیا, بھائی اتنا ہی فرق ہے نا, باقی اور کوئی لمبا چھوڑا فرق کیا ہو رہا ہے. لا تجعل مع اللہ الہ آخر, اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ بنا بیٹھنا, فتقعد مذموما مخذولا, پھر تمہیں بیٹھ رہنا پڑے گا مذمت زدہ ہو کر اور اللہ تعالی کی طرف سے بے سہارا ہو کر. اب جو دو رکوع آ رہے ہیں یہ وہ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا تھا سورہ انعام جب ہم پڑھ رہے تھے, یہ ہے گویا کہ 10 کمانڈمنٹس کے جو تھے تورات کے, ان کا قرآنک ورشن یہ ہے, اور یہ قول ہے اصل میں حضرت عبداللہ ابن عباس کا, جو احکام دیے گئے وہ کیا تھے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, پہلا تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے اس کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرو گے, نمبر ایک, شرک سے بالکل مبرہ رہنا ہے تمہیں. نمبر دو, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, والدین کے ساتھ نیک سلوک.
اور اس کی شرح میں فرمایا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر پہنچ ہی جائیں تمہارے پاس بڑھاپے کی حد کو وہ دونوں یا ایک، فقل لہما فلا تقل لہما افل، تو ان سے کبھی اف تک نہ کہنا، ولا تنہرہما کبھی جھڑکنا نہیں، وقل لہما قولا کریما اور ان سے بات کرنا بہت ادب کے ساتھ، وقفل لہما جناح الذل من الرحمہ ان کے سامنے اپنے کندھے جھکا کر رکھنا عاجزی کے ساتھ، وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اور اللہ سے دعا کرتے رہنا پروردگار ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا تھا جبکہ میں چھوٹا سا تھا، اس وقت جیسے انہوں نے میری خدمت کی ہے پالا پوسا ہے، پروردگار میں ان کا بدلہ نہیں دے سکتا ان کے احسانات کا، تو ہی بدلہ ان کو عطا فرما، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارا رب خوب جانتا ہے تمہارے جیوں میں دلوں میں کیا ہے، ان تکونوا صالحین اگر تم نیک ہو، فإنہ کان للأوابین غفورا تو وہ جو رجوع کرنے والے ہیں ہماری جناب میں ہم ان کے لیے غفور ہیں بخشنے والے، یعنی یہ کہ والدین کبھی بڑھاپے کی ایک خاص حد کو پہنچنے کے بعد ضد بھی پیدا ہو جاتی ہے، ایسے ایسے مطالبے بھی کرنے لگیں گے جو آپ پورے نہیں کر سکتے، تو سمجھ کا بھی معاملہ، ومن نعمرہ ننکسہ فی الخلق ایسا بھی ہو جاتا ہے بعض اوقات، وہ سمجھ اب ان کی قائم نہیں ہے اور آپ کو ان کی بات رد بھی کرنی پڑ رہی ہے، کسی چیز پر ٹوکنا بھی پڑ رہا ہے، لیکن یہ اگر مجبوراً کر رہے ہیں آپ اور اس میں بھی ادب کو ملحوظ رکھا ہے تو ان چیزوں پہ پھر اللہ تعالیٰ گرفت نہیں کرے گا، وہ جانتا ہے کہ تمہارے دل میں جو ہے وہ تو ان کے لیے ادب ہے اور ان کے حقوق کو ادا کرنا چاہتے ہو، لیکن یہ کہ بعض حالات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں مجبوری والی بات ہو جاتی ہے. اب تیسرا حکم، وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، قرابت داروں کو ان کے حق ادا کرو، وَالْمِسْكِينَ اور محتاج کو، وَابْنَ السَّبِيلِ اور مسافر کو، وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا اور دولت کو نمود و نمائش میں اڑاؤ نہیں، دولت ادائے حقوق میں صرف کرو، یتیموں کے لیے، مسکینوں کے لیے، مسافروں کے لیے، اولو القربا کے لیے، نہ یہ کہ اڑایا جا رہا ہے اس کو نمود کے لیے، شادی ہو رہی ہے تو پورا جو ہے وہ محل جو ہے وہ مکہ نور بن گیا ہے اور کتنی لمبی چوڑی دعوت ہو رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے، یہ سب کیا ہے، اپنی دولت کا اظہار. ان من مبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یقیناً یہ نمود و نمائش کے لیے دولت اڑانے والے جو ہیں یہ شیطان کے بھائی ہیں، وکان الشیطان لربہ کفورا اور یقیناً شیطان اپنے رب کا بہت ہی نافرمان تھا، ناشکرا تھا. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا، اگر تمہیں ان سے اعراض کرنا ہی پڑے، اگر تمہارے جو ذوی القربیٰ ہیں کوئی اور کوئی سائل آ گیا ہے، اب تمہارے اپنے حالات ایسے ہیں کہ ابتغاء رحمت من ربک ترجوہا، تم خود منتظر ہو اپنے رب کی رحمت کے، یعنی اس وقت خود تنگی ہے اپنے اوپر، تم ان کی مدد نہیں کر سکتے، صلہ رحمی کا حق ادا نہیں کر سکتے، فقل لہم قولا میسورا، بات کرو نرم، بہت عمدگی کے ساتھ ان سے بات کرو، جھڑکنا نہیں ہے اور کسی اور انداز میں ان کی جو ہے دل شکنی نہیں کرنی ہے. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ، نہ تو اپنے ہاتھوں کو اپنی گردنوں سے باندھ ہی لو، یہ ہے بخل کے لیے استعارہ ہے کہ ہاتھ سے کچھ نکلتا ہی نہیں خیر کے لیے، ہاتھ بدے ہوئے کہیں. وَلَا تَبْسُطَ كُلَّ الْبَسْطِ، اور اس کو پورا کا پورا کھول بھی نہ دو کہ سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دیا اور اچانک جو ہے سارا کچھ جوش آیا، وہ تقویٰ جو ہے اس کا جوش اندر سے اٹھا اور سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دیا، اب اس کے بعد کیا ہوگا، ہو سکتا ہے تھوڑی دیر کے بعد خود ہی پچھتاؤ کہ یہ میں کیا کر بیٹھا. فتقونا ملوبا محسورا، پھر تمہیں الزام بھی تم پر لگایا جائے یہ کیا حماقت تم نے کی، اور تھکے ہارے بیٹھے رہ جاؤ گے. تو اس میں بھی ایک توازن کی ضرورت ہے، جو فرض تمہارا ہے وہ ادا کرو، باقی یہ ہے کہ یہ سب کچھ حضور سے کئی مرتبہ ہوا، صحابہ آتے تھے ہم اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں دیتے، فرماتے نہیں تم اپنی اولاد کو جو ہے فقیر چھوڑ جاؤ، یہ تو اللہ کو پسند نہیں ہے، ان کا تم پر حق ہے، پھر آدھا اچھا آپ دیتے ہیں، آدھا بھی نہیں، آدھا بھی بہت ہے، تہائی، ہاں تہائی ٹھیک ہے، اسلس خیر اسلس کثیر وہ بھی بہت بڑا ہے، تو تہائی کی حد تک ہی وصیت کا حق بھی ہے، اور تہائی ہی آدمی اپنی زندگی میں بھی دینا چاہے کسی خیر کے کام میں تو دے، لیکن یہ کہ باقی اس کے جو ورثا کا حق ہے. ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، یہ تو آپ کا رب ہے کہ جو جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا تنگ کر دیتا ہے. انہ کان بعباده خبیرا بصیرا، یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے خوب باخبر ہے اور دیکھ رہا ہے. بعض اوقات ایک انسان چاہتا ہے اپنے کسی رشتہ دار کی کہ حالت بدل جائے، بار بار مدد کر رہا ہے، لو بھائی یہ پیسے لے لو، کچھ اور تم یہ کام کر لو، لیکن کچھ صورت ایسی بن رہی ہے کہ وہ کسی کام میں بھی نہیں چل پا رہا، تو پھر غصہ بھی آتا ہے
کہ میں نے تو اتنی کوشش کی ہے کہ اس کی حالت بہتر ہو جائے، تو فرمایا تم حالت بہتر نہیں کر سکتے، یہ معاملہ ہمارے اور اس بندے کے درمیان ہے، وہ ہمارے اور اس کا معاملہ ہے کہ ہم اس کی حالت کو نصف کو کشادہ کرنا چاہتے ہیں یا تنگ کرنا چاہتے ہیں، اس کا مسئلہ ہی اور ہے، تم اپنا فرض ادا کرو، اللہ اللہ خیر صلاح. ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، اپنی اولاد کو تنگ دستی اور مفلسی کے خوف سے قتل نہ کرو، نحن نرزقہم وإیاکم، یہ مضمون آ چکا ہے سورہ انعام میں بھی، ہم ان کو بھی رزق دیں گے تمہیں بھی ہم ہی دیتے ہیں، تم کیا سمجھتے ہو تم خود اپنے رازق ہو، تمہیں بھی رزق ہم دے رہے ہیں اور انہیں بھی ہم دیں گے. ان قتلہم کان خطا کبیرا، ان کو قتل کر دینا یہ بہت بڑی خطا تھی. ولا تقربوا الزنا، اور دیکھو زنا کے قریب تک نہ پھٹکو. اب یہ زنا یہ نہیں کہا ولا تزنوا، زنا نہ کرو، نہیں، زنا کے قریب تک نہ پھٹکو. یہ اسلامی معاشرے کا ایک بڑا اہم اصول ہے جس کی وجہ سے یہ ستر کے قوانین، حجاب کے قوانین، ہماری معاشرت جو ہے مخلوط نہیں ہے، سیگریگیشن ہے، عورتوں کا معاملہ علیحدہ ہو، مردوں کا علیحدہ ہو، ان کا جو ہے وہ اختلاط کم سے کم، جب بھی کوئی ناگزیر ضرورت ہو پھر اس کے بھی حدود اور قیود ہیں. یہ ساری کس لیے؟ تاکہ زنا کا سد باب ہو جائے، زنا کو روکا جائے. مت قریب پھٹکو زنا کے، انہو کان فاحشتا وساء سبیلا، یقیناً وہ بہت بے حیائی کی بات ہے اور بہت بری بات ہے. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، مت قتل کرو اس انسانی جان کو جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ. حق کیا ہے؟ کہ اگر اس نے کسی کو قتل کیا ہے تو قصاص میں قتل کر دیا جائے گا اس کو، یا مرتد ہو گیا تو قتل کر دیا جائے گا، یا زانی ہے شادی شدہ تو سنسار کر دیا جائے گا. لیکن حق یہ تو ہے گویا کہ شریعت کا جو بھی اس کے اوپر ایک حکم آ گیا، اس کے سوا کسی اور کو قتل کرنا جو ہے وہ جائز نہیں. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، جو کوئی مظلوم قتل کر دیا گیا مظلوم طور پر تو ہم نے اس کے ولی کے ہاتھ میں اب اختیار دے دیا ہے. وہ ولی جو ہے وہ چاہے تو قاتل کو معاف کر دے، وارث، چاہے اس سے خون بہا لے کر اسے چھوڑ دے، چاہے تو اس کے جان کے بدلے جان پر اصرار کرے. یہ سارا سلطان جو ہے، یہ جو اختیار ہے، یہ مقتول کے ورثہ کا ہے، کسی اور کا نہیں ہے. کسی صدر کے باپ کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی جو بھی قتل کا مجرم ہے اور جس کی ساری سزائیں جو ہیں اور اپیلیں مسترد ہو چکی ہیں، سپریم کورٹ نے بھی برقرار رکھی ہے، سب کچھ ہو گیا، پھر صدر صاحب کو اختیار ہے کنڈون کر دیں، یہ کوئی اسلام کے اندر اس کی اجازت نہیں ہے. بلکہ ہاں یہ اختیار ہے مقتول کے ورثہ کا، لیکن جب مقتول جو ہے کہ اس کا وارث قتل کرنے لگے تو وہ بھی حد سے نہ بڑھے، مسلح نہ کرے، جتنا بھی وہ قتل کرنا ہے بس جان لینی ہے اتنا کرے معاملہ. ابھی ہمارے ایک وفد گیا تھا افغانستان، وہ قصاص ایک دیکھ کر آئے ہیں، تو جس نہج سے مقتول کو قتل کیا گیا تھا اس کے وارث نے اسی نہج سے اس قاتل کو قتل کیا، بلبلہ کیا، سب کے سامنے کیا. یہ وہ چیز ہوتی ہے جس سے کہ پھر واقعتاً لوگوں میں دہشت بیٹھتی ہے اور پھر یہ جرم کا استحصال ہوتا ہے، ورنہ یہ ہے کہ جرم جو ہے وہ تو بڑھتا چلا جا رہا ہے. ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي احسن، یقین یتیم کے مال کے قریب بھی نہ پھٹکنا مگر بہت عمدہ طریقے سے، یعنی اس کا مال ہڑپ کرنے کی کوشش نہ کرو، اس کی حفاظت کرو تاکہ وہ جب بالغ ہو جائے اس کو پورا سونپ دو. حتی یبلغ اشدہ، یہاں تک کہ پہنچ جائے وہ اپنی پوری عمر کو، پختگی کو، اپنی جوانی کو. وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، اور عہد کو پورا کرو. اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، یقیناً عہد جو ہے اس کے بارے میں اللہ کے ہاں باس پرس ہوگی. وَأَوْفُوا الْكَيْلَ اِذَا كِلْتُمْ، جب ناپ کر دو تو پورا ناپ کر دو، پیمانے کو پورا بھرو. وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ، اور جب تولنے لگو تو سیدھی درجی کے ساتھ تولو. ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، یہی بہتر بھی ہے اور انجام کے اعتبار سے مفید تر بھی. وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اور ایسی چیز، تمہارا کوئی موقف جو ہے وہ کسی ایسے شے پر قائم نہیں ہونا چاہیے جس کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے. مت پیچھے پڑو اس چیز کے. علم وہ ہے، یا علم وہ ہے جو سائنٹیفک ذرائع سے ثابت ہے وہ علم ہے، یا علم وہ ہے جو وحی الہی میں آیا ہے وہ علم ہے، اس کے ساتھ جوڑ لیجئے جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے. باقی جو آکلڈ سائنسز چلی آ رہی ہیں اور اس میں پامسٹری بھی ہے، اس میں نہ معلوم کیا کچھ ہے، اس میں یہ اسٹرالوجی بھی ہے وغیرہ وغیرہ، یہ چیزیں جو ہیں، یا پھر توہمات ہیں، خام خواہ کو خیالات ذہنوں میں بٹھا رکھے ہیں کہ کوئی ایک بیل ہے، اس کے دو سینگوں پر زمین ہے، وہ جب ایک سینگ تھک جاتا ہے بدلتا ہے تو زلزلہ آتا ہے، یہ تمام چیزیں کہاں سے آ گئی؟ تو اس قرآن نے در حقیقت آ کر اس دور کا آغاز کیا ہے کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو انڈکشن جو ہے، منطق استقرائی کا آغاز، توہمات سے ہٹ کر علم پر بنیاد رکھو اپنے موقف کی. اور علم، علمان دو علم ہے، یا سائنس کا علم ہے جو ویریفائیبل ہے،
جو چیز آئی ہے وہ ویریفائی ہو سکتی ہے ایکسپریمنٹیشن کے ذریعے سے یا پھر قرآن کا علم ہے. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. یقیناً اللہ نے تمہیں جو صلاحیتیں دی ہیں, سماعت دی ہے, بصارت دی ہے, پھر یہ سوچنے کی, انفر کرنے کی صلاحیت دی ہے, فائدہ نکالنا ہر چیز سے, لہذا ان کے بارے میں اللہ کیا باس پرس ہوگی. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, زمین میں اکڑ کر مت چلو. إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ, تم چاہے کتنا ہی جو ہے پاؤں مار مار کر چل رہے ہو, اکڑ کر ہماری زمین کو پھاڑ نہیں سکتے. وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا, کتنی گردن اکڑا لو, کتنا ہی ترہ بھی اور چڑھا لو, تو پہاڑوں تک تو نہیں پہنچ سکتے بلندی کو. كُلُّ ذَلِكَ كَانَ سَيِّئُهُ عِندَ رَبِّكَ مَكْرُوهًا, یہ جو تمام باتیں تم سے کہی گئی ہیں ان میں جو برائی کے پہلو ہیں وہ سب کے سب آپ کے رب کو بہت ناپسند ہیں. ذَلِكَ مِمَّا أَوْحَى إِلَيْكَ رَبُّكَ مِنَ الْحِكْمَةِ, یہ ہیں وہ چیزیں جو اے محمد آپ کے رب نے آپ پر وحی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. از قسم حکمت, یہ ہے دانائی, یہ ہے تمدن کے وہ بنیادی اصول, ان کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا. ان میں سے ایک ایک جو ہے بہت پروفاؤنڈ ہے, اس کے نتائج کہاں کہاں جاتے ہیں, کہاں کہاں تک نکلتے ہیں. ایک بات زنا کی ہے لیکن وہ کتنی اہم ہے, ایک بات ہے کہ علم پر تمہارا جو ہے موقف قائم ہونا چاہیے, اس کی کس قدر اس کے نتائج نکلیں گے, کہاں کہاں تک اس کے جو ہے وہ متضمنات پھیلتے چلے جائیں گے. قتل کے مقدمے کا یہ معاملہ ہے, یہ ہر چیز جو ہے. ذالک مما اوحى الیک ربک من الحکمہ, اور آخری بات پھر وہی, شروع میں بھی توحید آخر میں بھی توحید. ولا تجعل مع اللہ الہ آخر, اللہ کے سوا کسی اور کو معبود نہ سمجھ بیٹھنا. فتوقا فی جہنم, کہ پھر جھونک دیا جاؤ جہنم میں, ملوم مدحورا, تمہیں ملامت بھی ہو اس وقت اور دھکے بھی دیے جائیں. اف اسفاکم ربکم بالبنین, وہ خاص جو شرک تھا کہ انہوں نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا لیا تھا, دیویاں بنا لیا, کیا تمہارے رب نے تو اپنے لیے, کہ اف اسفاکم, تمہیں تو پسند کر لیا اللہ نے, چن لیا اور فوقیت دے دی تمہیں بیٹوں کے ذریعے سے. واتخذ من الملائکۃ اناثا, اور خود فرشتوں کو اپنی بیٹیاں بنا لیا. انکم لتقولون قولا عظیما, یعنی ایک تو تم نے شرک کا گناہ کیا بہت بڑا, پھر یہ بھی سوچو کہ اللہ کو الاٹ کی تو بیٹیاں اور اپنے لیے تمہیں پسند ہے بیٹے, تو یہ تو بڑی تلک اذن قسمت عزیزا, یہ تو پھر بڑی ہی نامنصفانہ تقسیم ہے. انکم لتقولون قولا عظیما, تم بہت بڑی بات کہہ رہے ہو, یہ بڑی گستاخی کی بات ہے اللہ کی جناب میں. ولقد صرفنا فی هذا القرآن لیذکروا, ہم نے اس قرآن میں ہر طرح سے دلیلیں اور اپنی آیتیں جو ہیں ان کو گردش دی ہے, مختلف اسلوبوں سے اس کو بیان کیا ہے تاکہ یہ نصیحت اخذ کریں. وما یزیدہم الا نفورا, لیکن ان کے اندر تو نفرت ہی بڑھتی جا رہی, بدکتے جا رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں. قل لو کان معہ آلہۃ, اے نبی ان سے کہہ دیجیے کہ اللہ کے سوا کوئی اور بھی آلہا اور معبود ہوتے, کما یقولون, جیسے کہ وہ کہتے ہیں, اذا لبتغوا الی ذی العرش سبیلا, تو لازماً وہ یہ چاہتے ہیں کہ ذی العرش جو ہے سب سے بڑا خدا, کبھی اس کے اوپر بھی حملہ کرے, اور آخر وہی کیوں اس کا جو ہے سب سے بڑا بن کر بیٹھا رہے. جہاں کہیں بھی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے چھوٹے والے جو ہے پھر وہ اسپائر کرتے ہیں چھوٹے اونچے پہنچنے کی, تو یقیناً ان میں سے کسی نے کبھی کوشش کی ہوتی کہ وہ ذی العرش تک بھی پہنچ جائے. سبحانہ و تعالی عما یقولون, اللہ بہت پاک ہے, بلند و بالا اس سے جو یہ کہہ رہے ہیں. علوماً کبیرہ, بہت بلند ہے, بہت بلند ہے, تمہارے ان تصورات سے بہت بلند ہے. تو سب لہو سماوات السبع والارض, اس کے تو تسبیح میں لگے ہوئے ہیں ساتوں آسمان اور زمین. ومن فیہن, جو بھی کچھ ان کے اندر ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, نہیں ہے کوئی بھی شے مگر وہ تسبیح کر رہی ہے اللہ کی اس کی حمد کے ساتھ. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے. یہ بھی ہو سکتا ہے ہر شے کو اللہ نے کوئی زبان دی ہو جو زبان ہم نہیں سمجھتے, یہ بھی ہو سکتا ہے. پرندوں کو زبان دی ہے اللہ نے, وہ حمد و ثنا کرتے ہیں اس میں, آخر ایک دوسرے سے بھی تو وہ ہم کلام ہوتے کہ نہیں ہوتے ہیں, وہ ساری ان کی اپنی ایک منطق و طیر جو ہے ان کی اپنی منطق ہے. تو ایک اور ایک یہ کہ اپنے وجود سے ہر شے جو ہے گویا کہ ثبوت دے رہی ہے ہر شے کہ میرا خالق, میرا صانع, میرا باری, میرا مصور, میرا ڈیزائنر, وہ ایک ہستی کامل ہے, اس کے علم میں, قدرت میں, حکمت میں کہیں کوئی کمی نہیں. انہ کان حلیما غفورا, وہ بہت حلیم ہے, تحمل والا ہے, فوراً نہیں پکڑتا ہے, ڈھیل دیتا ہے, مغفرت کرنے والا ہے. واذا قرات القرآن, اور اے نبی جب آپ قرآن پڑھتے ہیں ان کو سناتے ہیں قرآن. جعلنا بینک و بین الذین لا یؤمنون بالآخرۃ حجابا مستورا, تو ہم آپ کے اور ان لوگوں کے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, آپ کے اور ان کے مابین ایک پردہ حائل کر دیتے غیر مرئی, جو نظر نہیں آتا.
उस पर्दे का नतीजा क्या निकलता है, वो जालना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन, हम इनके दिलों पर पर्दे डाल देते हैं, यह कहूं हो कि इसे समझ ना पाए, वफी आज़ानिहिम वक्रा, इनके कानों में हम जो है सपने पैदा कर देते हैं कि वो इसे सुन ना पाए। वो क्यों, ये सब मरहला कब आता है, जबकि कुछ लोग हक को पहचान कर मुसलसल जानते बूझते रद्द करते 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 उस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न को पहुंच जाए जिसको कभी कहा गया कि हमने उनके पूरे दिलों पर मोहर कर दी, यहां कहा कि हमने पर्दा उन पर हाई कर दिया, लेकिन यह कि अब बहरहाल वो इससे बिल्कुल जाहिर किए जा चुके हैं कि वो अब हक को समझ नहीं सकेंगे। वैसा जकर तरब फिल कुरान वाहदहू, और जब आप कुरान में सिर्फ अल्लाह का जिक्र करते हैं उसकी तौहीद के साथ, वल्लाह अला अदबारिहिम नुफूरा, तो वो अपनी पीठों मोड़कर भागते हैं नफरत के साथ, बिदक्कर नहनु आलमु बिमा यस्तमिउना बिही इज यस्तमिउना इलैक, ऐसे भी हमें खूब मालूम है जब वो आपके पास आकर कान लगाकर सुनते तो वो क्या सुनना चाहते हैं। जैसा कि मैं पहले वजाहत कर चुका हूं, वो सिर्फ अपने आवाम के ऊपर ही असर डालते थे कि हम तो बड़े जाते हैं सुनते हैं लेकिन उसमें है ही कोई बात नहीं, हमें कोई अपील करती ही नहीं, कोई बात हो तो माने ना, और ये कि हम कहते हैं मौजदा दिखाओ, मौजदा वो दिखाते नहीं, दावा करते हैं रिसालत का और कहते हैं पहले रसूलों को मौजदे मिले हैं मानते हैं लेकिन वो खुद मौजदा दिखाते नहीं, लिहाजा वो जस्टिफाई करते थे अपने आप को, तो आते थे इसलिए तो सुनेंगे क्या, सुनने का तो कोई सवाल ही नहीं, उसकी तो नीयत ही नहीं है। वही सुन नजवा, और जब वो होते हैं अलहदा अपने खलवत में इस यकूल जालिमून, तो वो कहते हैं ये जालिम लोग इन तत्तबेउन इल्ला रजुल मसहूरा, अगर किसी के दिल में जरा सा भी कोई इरादा पैदा हो गया, कोई तबीयत में मैलान हो गया तो अरे क्या हो गया, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, एक सहलजदा शख्स के पीछे चल रहे, उसके लिए तबाह करना चाहते हो, उसके ऊपर तो किसी का जादू चल गया है। उन फजल अमसाल, देखिए नबी आपके लिए ये कैसी कैसी मिसालें बयान करते हैं, फवल्लू वो गुमराह हो चुके हैं, फला यस्तियों सबीला, अब ये राह याब नहीं हो सकते, इनमें इस्तेताअत नहीं है कि अब सीधे रास्ते की तरफ आ सके। वह कालू अजा कुल्ला इजामों व रुफाता, वो कहते जब हम हो जाएंगे हड्डियां और चूरा चूरा हमारा जो है जो जिसम गल सड़ जाएंगे जिसम के कब्रों के अंदर, आइंदा लबूसून खलकन जदीदा है मोहम्मद, क्या कह रहे हो, फिर हमें उठा लिया जाएगा, एक नई तकलीफ हो जाएगी। कुल कूनू हिजारतन और हदीदन, ए नबीन से कह दीजिए कि चाहे तुम पत्थर बन जाओ चाहे लोहा बन जाओ, और खलकम मिम्मा यकबर फी सुदूरकुम, या कोई और शय बन जाओ जो बहुत ही बड़ी और सख्त हो जिसमें जिंदगी के आसार पैदा करने बिल्कुल ही मुहाल हो, तुम्हारे सीने में तुम्हारे तसव्वुर में जो भी तसव्वुर में चीज आए वो बन जाओ तो अल्लाह तो उठा लेगा, अल्लाह तुम्हें जिंदा करेगा। फसे यकूल भाई वहीदुना, फिर वो आपसे कहेंगे कि कौन हमें दोबारा उठाएगा, कुल लजी फतह रकुम अव्वला मर्रा, वही उठाएगा जिसने पहली मरतबा तुम्हें पैदा किया है। पहली मरतबा पैदा करना को आसान था, एक गंदी पानी की बूंद से तुम्हें बनाकर खड़ा कर दिया, सुकरात और मुकरात बन गए, इसी से सिकंदर और अटीला बन गए, कौन कौन बन गया, बड़े बड़े हुकमा बन गए, इसी से औलिया अल्लाह बन गए, ये सारी खल्लाकी किसकी है। तो जिसके अंदर यह है खल्लाकुल अलीम, वह मुर्दा को जिंदा नहीं कर सकता। फिन ताजब फाजब उन कौन हो, ताजुब करना तो उनकी बात पर ताजुब करो, ये सूरह रात में आयत आई थी। फसयुर नजूल इला कर रूस और फिर वो सरों को अपने मटकाएंगे आपकी तरफ और कहेंगे वह यकून, अच्छा ये बताइए मताहू कब होगा ये, कुल आसा यकून करीबा, कह दिए हो सकता है कि तुम्हारे सर पर तुम्हारी उशामत आई खड़ी हो। यह है असल में जरा एक जलाली अंदाज में जवाब दिया जा रहा है उन्हें, यौम यदूकुम, जिस दिन वो तुम्हें पुकारेगा जबकि तुम अपनी कब्रों में पड़े हो गए, चाहे गली सड़ी हड्डियों की शक्ल में हो चाहे कहीं तहरीर हो चुके हो, यौम यदूकुम फतस्तजीबून बिहम्दही, तो उसकी हम्द करते हुए तुम निकल आओगे। वतज़न्नून इन लबिस्तुम इल्ला क़लीला, तुम्हारा गुमान यह होगा कि नहीं रहे मगर थोड़ा सा अरसा, चाहे वो सैकड़ों हजारों बरस हो गए, जाहिर बात है आज से 5,000 साल पहले के इंसान भी तो उठाए जाएंगे ना, कितने हजार साल गुजर गए, लेकिन हर एक को मालूम ये होगा थोड़ा सा अरसे रहे। बकुल ने बादी यकुल लती आसन, अब नबी मेरे बंदों से कह दीजिए कि वो बात उमदा किया करें, क्योंकि उस वक्त एक कशाकश चल रही थी, एक तरफ कुफार थे एक तरफ मुसलमान थे, अब उनके दरमियान बहस भी होती थी, बहस के अंदर कभी गर्मा गर्मी भी हो जाती है, और इंसान है आखिर, उनसे कभी हो सकता है कि कोई लफ्ज जो है उनसे भी सख्त निकल जाए। लेकिन ये फरमाया जाए तुम्हारा मकाम और है, तुम दाई हो, तुम्हें अपनी जबान को कंट्रोल में रखना है। वकुल इबादी यकुल लती अहसन, मेरे बंदों से कह दीजिए है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बात वही जबान से निकाले जो बेहतरीन हो। इन शैताना यंग बहनों, शैतान तो चाहता है भड़का दे और भिड़ा दे और लड़ा दे,
ان شیطان کان للانسان عدو مبینا، یقین شیطان جو ہے وہ انسان کے لیے کھلا دشمن ہے. ربکم اعلم بکم، تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے. یشاء یرحمکم اور یشاء یعذبکم، وہ چاہے گا تو تمہیں عذاب دے گا، چاہے گا تم پر رحم فرمائے گا. وما ارسلنا علیہم وکیلا، اور اے نبی ہم نے آپ کو ان پر داروغہ بنا کر نہیں بھیجا ہے، ٹھیکے دار بنا کر نہیں بھیجا ہے. وربک اعلم بمن فی السماوات والارض، اور اللہ آپ کا رب خوب جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض، اور ہم نے بعض انبیاء کو بعض پر فضیلت دی ہے. وآتینا داود زبورا، اور یہ بھی ایک فضیلت کی بات تھی کہ داود کو ہم نے زبور جیسی کتاب دی. سامس، وہ اللہ تعالیٰ کی حمد کے ترانے ہیں، نہایت بلیغ اور نہایت فصیح. قل ادعوا الذین زعمتم من دونہ، کہیے اے نبی کہہ دیجیے، پکارتے رہو جن کو بھی تم سمجھتے ہو اللہ کے سوا معبود ہے، پکارتے رہو. فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے نہ تمہاری کسی تکلیف کو رفع کرنے کا نہ تمہارے حالات میں کوئی تبدیلی لانے کا. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ، یہ وہ ہستیاں جنہیں یہ پکار رہے ہیں، وہ چاہے اولیاء اللہ ہیں یا فرشتے ہیں، وہ جو ہے وہ تو خود اس کوشش میں ہے کہ اپنے رب کا قرب حاصل کرے اور قرب حاصل کرے اور قرب حاصل کرے. ایہم اقرب، کون اور قریب ہوتا ہے. ویرجون رحمتہ، اور وہ اس عالم غیب میں ہوتے ہوئے، عالم ارواح میں ہوتے ہوئے بھی اللہ کی رحمت کے امیدوار بھی ہوتے ہیں. ویخافون عذابہ، اور اس کی پکڑ سے بھی ڈرتے رہتے ہیں. بندہ بندہ ہی ہے، چاہے کتنا ہی بلند اور کہیں کسی مقام پر پہنچ گیا ہو. ان عذاب ربک کان محظورا، اور یقیناً آپ کے رب کا عذاب جو ہے وہ قابل حذر شے ہے، ایسی شے ہے جس سے ڈرا جائے. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا، اور نہیں ہے کوئی بستی مگر یہ کہ ہم اسے ہلاک کر دیں گے قیامت کے دن سے قبل، اور یا عذاب دیں گے اسے بہت شدید عذاب. اب لمعلوم کتنی بڑی بڑی جنگیں جو ہے ہونے والی ہیں، اور ملاحم جو ہونے والے ہیں، اور جو الملحمۃ العظمیٰ، اگر ایٹمک وارفیئر ہو جاتی زمین پر تو کون کون سی بستیاں برباد ہوں گی اور کس طرح کی صورت آئے گی. وہ جو ایک شعر ہے کہ دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئی، تو یہ قرآن مجید میں بھی اشارہ موجود ہے. کان ذالک فی کتاب مستورا، یہ سب کچھ ایک کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. وما منعنا نرسل بالآیات، اور یہ جو مطالبہ کر رہے ہیں نشانی دکھاؤ نشانی دکھاؤ نشانی دکھاؤ معجزہ دکھاؤ، نہیں ہمیں روکا ہے کسی شے نے آیات کے بھیجنے سے. الا ان کذب بها الاولون، مگر اس نے کہ پچھلے لوگوں نے ان کو جھٹلایا. وآتینا ثمودا ناقۃ مبصرۃ، ہم نے ثمود کی قوم کو ناقہ کی نشانی دکھائی ان کے کہنے پر. انہوں نے کہا ابھی اے صالح، ابھی اس ٹکان سے گابر اونٹنی برآمد ہو جائے تمہارے کہنے سے تو ہم تمہیں مان لیں گے. انہوں نے اللہ سے دعا کی اور چٹان پھٹی اور ایک گابر اونٹنی برآمد ہو گئی. مانا تو نہیں انہوں نے، پھر جھٹلا دیا. پھر انہوں نے مہلت دے دی، اب 3 دن کی مہلت ہے، اس کو ہاتھ نہ لگانا تم. انہوں نے جب قتل کر دیا، اب 3 دن کی مہلت ہے، آرام جو کرنا کر لو. پھر تباہی اور بربادی آ رہی ہے، وہ آ گئی. فظلموا بها، اس اونٹنی کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی. وما نرسل بالآیات الا تخفیفا، ہم یہ آیات بھیجتے رہے مگر صرف خوف دلانے کے لیے، تقویٰ پیدا کرنے کے لیے. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ، اور یاد کیجئے جبکہ آپ کے رب نے کہا کہ آپ کا رب جو ہے لوگوں کا احاطہ کیے. کیسے احاطہ کیے ہوئے؟ اب یہ ظاہر بات ہے تصور میں آنے والی بات تو نہیں، اللہ ہر آن ہر جگہ موجود ہے، کیسے ہمارے تصور میں آ جائے گی بات. وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِّلنَّاسِ، اور وہ جو ہم نے آپ کو رویا دکھایا تھا، شب معراج کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، وہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ بن گیا لوگوں کے لیے. لوگوں نے ان میں سے بعض لوگ اس وقت جو ہے وہ مرتد بھی ہو گئے تھے، متزلزل ہو گئے ان کے ایمان. وَالشَّجَرَةُ الْمَلْعُونَةُ فِي الْقُرْآنِ، اور قرآن مجید میں ایک درخت کا ذکر ہے، شجر ملعونہ، وہ درخت جو ہے زقوم، وہ ہوگا کہاں؟ وہ جہنم کی پاتال میں سے ہوگا، اور اس کا جو پھل ہوگا وہ رؤوس الشیاطین کی طرح ہوگا، نہایت کڑوا کسیلا، اور جہنمیوں کو وہی راشن ملے گا کھانے کے لیے. اب وہ کہتے تھے آگ، اور آگ میں درخت کیسے ہوگا، کیسے ممکن ہے؟ فرمایا یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہماری طرف سے ان کے لیے جو آزمائش بن گئی ہیں. وَنُخَوِّفُهُمْ وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اللہ کا خوف اور خشیت ان کے دل میں پیدا ہو، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی سرکشی میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور یاد کرو جبکہ ہم نے کہا تھا آدم فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. قَالَ أَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا، اس نے کہا ابلیس نے کیا میں سجدہ کروں اسے جسے تو نے گارے سے پیدا کیا ہے. قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ، ساتھ ہی اس نے کہا چیلنج دیا
تو دیکھ لے یہ جس کو تو نے مجھ پر عزت دی ہے فضیلت دی ہے لئن اخرتنی الی یوم القیامہ اگر تو مجھے مؤخر کر دے مہلت دے دے قیامت کے دن تک لاحقنکن ذریته الا قلیلا تو میں اس کی پوری نسل کو سوائے چند لوگوں کے میں اس کی یعنی لگام دے دوں گا ان کو اور ان کو جو ہے پوری طریقے سے نکیل ڈال کر اور جہنم میں پہنچا دوں گا قال اذهب فمن تبعك منهم فان جهنم جزاؤكم جزاء موفورا اللہ نے کہا جاؤ دفع ہو جاؤ جو بھی ان میں سے تمہارا اتباع کرے گا تو تم سب کے لیے جو ہے بدلہ جو ہے وہ جہنم ہے اور وہ جہنم جو ہے بھرپور بدلہ ہوگا واستفزز من استطعت منهم اور تم گھبرا لے اور ان کے پاؤں کے اندر لغزش پیدا کر لے یہ فز کہتے ہیں بکری کا جو نوزائیدہ بچہ ہوتا ہے ابھی ولادت ہوئی ہے تو وہ فوراً کھڑا ہوتا ہے تو اس کی ٹانگیں جو ہے وہ کانپ رہی ہوتی ہے یہ ہوتا ہے تو کسی کے اندر جو ہے اس کے عزم اور اس کے استقلال کے اندر تزلزل پیدا کر دینا وہ ہے استفزاز واستفزز من استطعت منهم انسان میں سے بنی آدم میں سے آدم کی اولاد میں سے جس کو چاہ تو تم جو ہے کمزور کر لے بے صوتے کا اپنی آواز سے واجب علیہم بے خیلے کا و رجلے کا اور چاہے تو ان پر چڑھا لا اپنے سواروں کو بھی اور پیادوں کو بھی وشارک ہوں پھر اموال بل اولاد وعید ہوں اور ان کے اموال اور اولاد کے اندر بھی شرکت اختیار کر لے اور ان سے وعدے کر وما یعدہم الشیطان الا غرورا لیکن نہیں وعدہ کرتا ہے ان سے شیطان مگر دھوکے کا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان جہاں تک میرے بندوں کا تعلق ہے میرے خاص بندے جو اپنے آپ کو مجھ سے جوڑ لیں وہ جو اعتصام کا لفظ آتا ہے واعتصموا باللہ جو مجھ سے چن جائیں گے مجھ سے چپک جائیں گے ان پر تیرا کوئی وار کارگر نہیں ہوگا تجھے ان کے اوپر کوئی اختیار اور سند حاصل نہیں ہے وکفا بربک وکیلا اور تیرا رب کافی ہے ان کے لیے کارساز ربکم الذی یزجی لکم الفلک فی البحر اور تمہارا پروردگار وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں دریاؤں میں کشتیاں چلاتا ہے لتبتغوا من فضلہ تاکہ تم اس کا فضل حاصل کرو معاش کے لیے جاؤ ادھر سے ادھر سامان لے کر انہ کان بکم رحیما وہ تو تمہارے حق میں بہت ہی رحیم ہے وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ اور جب تمہیں کوئی تکلیف آ پہنچتی ہے بحر میں سمندر میں یا دریا میں طوفان آ گیا موج آ رہی ہے وَلَّا مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ تو تم بھول جاتے ہو ان سب کو جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے تھے پھر کوئی لات عزا منات اور حبل یاد نہیں آتا فلما نجاکم من البر اعرضتم پھر جب اللہ تعالیٰ تمہیں نجات دے دیتا ہے خشکی کی طرف لے آتا ہے پھر اعراض کرتے ہو وکان الانسان کفورا اور یقینا انسان بہت ہی ناشکرا ہے افا امن تمہیں یکسف بکم جانب البر تو کیا تمہیں اس کا ڈر نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں تمہیں خشکی کے اوپر دھسا دے زمین کے اندر اگر وہ سمندر میں تمہیں غرق کر سکتا تھا تو کیا خشکی پر دھسا نہیں سکتا اور یرسل علیکم حاصبا یا تم پر یہاں ایک زوردار آندھی بھیج دے جس کے اندر کنکریاں بھی ہوں ثم لا تجد لکم وکیلا پھر تم کوئی اپنا کارساز اور مددگار نہ پاؤ تو وہی تمہیں اللہ یاد آیا تھا یہاں کیوں نہیں یاد رہتا وہ جو کہتے ہیں کہ آسودہ ساحل تو ہے مگر شاید یہ تجھے معلوم نہیں ساحل سے بھی موجیں اٹھتی ہیں خاموش بھی طوفان ہوتے ہیں تباہی تو ساحل پر بھی آتی ہے اب امن تم یا تم لڈر ہو گئے ہو بے خوف ہو گئے ہو ان یعیدکم فی تارت الاخرى کہ پھر کسی موقع پر تمہیں وہ سمندر میں اللہ لے جائے فیرسل علیکم قاصفا من الریح اور پھر تم پر ایک بہت بڑے زوردار طوفان جو ہے وہ بھیج دے فیغرقکم بما کفرتم اور تمہارے کفر کی پاداش میں تمہیں غرق کر دے ثم لا تجدوا لکم علینا به تبیعا پھر تم نہ پاؤ گے اپنے لیے کسی بھی شخص کو جو ہم سے باز پرس کر سکے کہ یہ کیسے ان کو ہلاک کر دیا کیوں ہلاک کر دیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ اور ہم نے تو بہت عزت دی ہے بنو آدم کو اور ہم نے اسے اٹھایا ہے جیسے کوئی گود میں لے کر پھرتا ہے ہم تو اسے لیے پھر رہے ہیں فی البر والبحر خشکی میں بھی اور سمندر میں بھی سمندروں میں ہم نے کشتیوں پہ جہازوں میں اٹھایا ہوا اسے اور خشکی میں ہم اونٹوں پر اور گھوڑوں پر اور خچروں پر اسے سوار کیے پھر رہے ہیں کس نے دی ہے یہ سواری کس نے سوار کرایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ اور ہم نے انہیں بڑے پاکیزہ چیزوں کا رزق عطا کیا ہے وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا اور ہم نے ان کو فضیلت عطا کی ہے اپنی مخلوق میں سے بہت سی مخلوق کے اوپر اب اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہوگی کہ تمام فرشتوں کو ان کے سامنے سجدے میں گرا دیا گیا فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ یوم ننو کل اناس بے امامہم ذرا اس دن کا تصور کرو جس دن کہ ہم پکاریں گے ہر قوم کو
उनके इमाम के साथ, कौन था लीडर तुम्हारा। जैसे हम पढ़ाए हैं कि फिरौन जब आएगा तो अपनी कौम के आगे आगे चलता हुआ आएगा, यकदुम कौम हो फौर अदहम ला के वो आग के घाट पर, जहन्नम के घाट पर ला उतारेगा अपनी कौम को। हम पुकारेंगे हर कौम को, हर ग्रोह को बे इमाम हम, उनके इमाम, उनके लीडर, उनके कायद के हवाले से। फमन ऊत या किताब हो बे यमीन ही, तो जिसको दी गई किताब उसका अमाल नामा दाहिने हाथ में, फौला का यकरऊन किताब हो, तो वो अपना अपना अमाल नामा पढ़ेंगे, भला युजलमू न फकीला, खुशी से पढ़ेंगे और उन पर कोई जुल्म नहीं होगा। फकील जो है वो कहते हैं वो जो धागा सा लगा होता है, जो ये खजूर की गुठली के साथ आपने नाफ पर देखा होगा, उसके छोटा सा धागा होता है जैसे नाफ होती है, उसके साथ लगा हुआ वो, ये छोटी से छोटी चीजें मुशाहदे में आती थी, उसी के हवाले से कुरान अल्फाज इस्तेमाल करता है। उस दर्जे भी हम किसी पर जुल्म नहीं करेंगे। वह मन का नफी आदमी आमा फवाफी आखरत आमा वो सबीला, और जो कोई इस दुनिया में अंधा रहा उसे हम दुनिया में भी आखरत में भी अंधा ही उठाएंगे, और बल्कि उससे भी ज्यादा गुमराह रास्ता के एतबार से। अब एक बहुत अहम मजमून आ रहा है, वह इन कादूल यस्तनून कानी नजी अवहैना इलैक, ए नबी ये लोग, ये मुशरिकीन कुफार, ये जो सरदारान कुरैश है, ये तुले हुए हैं, इन कानून लजफ्तनून कानून नजी और हैना इलेक, के आपको बिचला दें उस चीज से जो हमने आप पर वही की है। सूरह यूनुस में पढ़ा है कि उन्होंने कहा था एतेबे गैर कुरान और बद्दिल हो, एतेबे कुरान गैर हाजा और बद्दिल हो, कोई कुरान लेकर आइए कोई और, ये बहुत रिजिड है, बहुत सख्त है, अनकम्प्रोमाइजिंग है, अनएक्सेप्टेबल है हमारे लिए, हम आपकी बात मानने को तैयार हैं, आप तो हमारे बहुत ही चहेते हैं, ममदू हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं, ये कुरान जो है ये असल में बहुत अनकम्प्रोमाइजिंग है, तो कोई और एक में कुरान गैर हागा और बदल हो, या इसमें तरमीम कर दीजिए कुछ, तो फिर हमारा कंप्रोमाइज हो जाएगा। वही बात है, वह इन काबुल यस्तरून कानिल लजी अवहैना इलैका लितफ्तरिया अलैना गैरह, वो तुले हुए हैं कि आपको मजबूर कर दें कि आपको बिचला दें इस कुरान में से बाज़ हिस्सों से, और आप कुछ और शय अपनी तशरीफ करके हमारी तरह मंसूब कर दें। वजन लतू का खलीला, अगर आप ऐसा कर दें तो ये आपको दोस्त बना लेंगे, झगड़ा खत्म, लड़ाई खत्म, लड़ाई तो जो है वो कुरान से है। वह लौला सबतना का, यह बहुत अहम मकाम है, और ए नबी अगर हमने ही आपको जमा ना दिया होता, दबाव इतना था हुजूर पर उस वक्त, तसव्वुर कीजिए, वो जैसा कि मैं नक्शा खेल चुका हूं कि चक्की के दो पार्टों के दरमियान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान आई हुई है, दबाव इस कदर शदीद है। वो लौलान संबत में, अगर हमने आपको जमा न दिया होता, लकद कित्ता तरकनो इलैहिम शयइन कलीला, तो इम्कान था कि आप उनकी तरफ कुछ न कुछ मैलान कर ही लेते, किसी कंप्रोमाइज के लिए कोई थोड़ी बहुत आबादगी का जो ख्याल आपके दिल में, चाहे वसवसे ही की शक्ल में से ही आ जाता, ये हमने आपको जमाए रखा है। इज़ल्ला ज़क़ना का, और अगर बिलफर्ज मुहाल ऐसा हो जाता, हम आपको मजा चकाते ज़ेफ़ल हयात और ज़ेफ़ल ममात, दुनिया में भी दोहरा आजाब और आखिरत में भी दोहरा आजाब, सुम्मा ला तजिदु लका अलैना नसीरा, और फिर आप ना पाते किसी को भी हमारे मुकाबले में अपना मददगार। वही फिर शेर मुझे याद आ गया है इब्ने अरबी का, अर्रब्बु रब्बुन व इन तनज़्ज़ल वल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का, जिस तरीके से हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कहा था आयजों का यादू हो अंतकून अमिनल जाहलीन, जाहिलों में से ना बन जाओ, ये जो अंदाज है ये तुम्हारा बेटा नहीं है, ये तो इसके अमल दुरुस्त नहीं थे। वह इन काबूल है इस तफिजूल का मिनल लफ्ज़ यखरुजू का मिन्हा, और ये तुले हुए हैं कि आपको कमजोर करके और इस जमीन से बाहर निकाल दें। यह तो हुआ, फिर हिजरत भी हुई है, इसको इनकार नहीं किया कुरान ने, बल्कि कहा इज़ल्ला यल्बसून खिलाफ का इल्ला कलीला, अगर ऐसा हो ही गया तो फिर ये भी आपके बाद यहां ज्यादा देर तक रह नहीं सकेंगे, यानी फिर हमारी पकड़ आएगी, हमारा अजाब आएगा। 16-17 महीने बाद ही हम बुलाकर इनको, और 70 तो इनके बड़े बड़े सरदार मैदान बदर के अंदर खत्म कर देंगे, तो ये भी यहां रह बस नहीं सकेंगे। वही कादू लयस्तफिज़ू लका मिनल अर्ज़, इस सरजमीन हरम से ये आपको निकालने पर तुले हुए, लियुख्रिजू का मिन्हा वैज़ल्लाहुल्मसूल खिलाफ कल्ला कलीला, लेकिन फिर ये भी आपके बाद आपके पीछे नहीं रह सकेंगे यहां, मगर बहुत कम। सुन्नत मन कदर सलना कबल का बिन रसूलना, यह हमारी सुन्नत है उन लोगों के बारे में जिनको हमने रसूल बनाकर भेजा आपसे पहले। नबी हिजरत करता है तो हिजरत के बाद अमान खत्म हो जाती है और उस कौम के ऊपर आजाब आ जाता है।
سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، اور آپ نہیں پائیں گے اللہ کی سنت کے اندر کہیں کوئی تحویل، کوئی تبدیلی، کوئی اس میں ترمیم، وہ سنت ثابتہ ہے، مستقل ہے. اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر، قائم رکھو نماز کو سورج کے ذرا سے ڈھلنے سے لے کر رات کے تاریک ہو جانے تک. یہ جو نمازیں آتی ہیں سورج نصف النہار سے ذرا سا ڈھلکا پیچھے مغرب کی طرف، یہ ظہر کا وقت ہو گیا، اور گیا عصر ہے، پھر مغرب ہے، پھر عشاء ہے. رات کے تاریک ہونے تک تابر طور چار نمازیں ہیں. اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر، پانچویں نماز ہے فجر کی، لیکن اسے نماز نہیں کہا، قرآن، اس لیے کہ اس میں لمبی تلاوت ہونی چاہیے، لمبی قرآت ہونی چاہیے، قرآن زیادہ پڑھا جانا چاہیے، تو اسے صلاۃ الفجر کی بجائے کہا قرآن الفجر، قرآن کا پڑھنا فجر کے وقت. ان قرآن الفجر کانا مشہودا، یقیناً یہ فجر کے وقت کا جو قرآن کی قرآت ہوتی ہے یہ روبرو ہوتی ہے. ایک تو یہ روایت ہے کہ یہ فجر اور عصر کے دو وقت ایسے ہیں کہ فرشتوں کی ڈیوٹیاں تبدیل ہوتی ہیں، اور دونوں شفٹوں کے فرشتے اس وقت موجود ہوتے ہیں. نائٹ کی شفٹ کے فرشتے جو چارج دے کر جائیں گے وہ بھی فجر میں موجود ہوتے ہیں، اور جنہوں نے آ کر فجر کے بعد کا سنبھالنا چارج وہ بھی موجود ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے وہ مشہود ہیں کہ وہ موجود ہوتے ہیں فرشتے، اور وہ ان کے وہ بھی اس جماعت کے اندر شریک ہوتے ہیں. ایک یہ بھی ہے کہ وہ صبح کا وقت سہانا ہوتا ہے تو دل حاضر ہوتا ہے، اور قرآن مجید کی تلاوت اس سہانے وقت میں جب ہوتی ہے اور رات کو آدمی نے آرام کیا ہے، طبیعت ہلکی ہے، تو اس کی جو کیفیات ہے وہ بالکل مختلف ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد کیجئے، جاگ کر اللہ قرآن کے ساتھ، بے ہی اس قرآن کے ساتھ جاگیے. نَافِلَةً لَّكَ، یہ آپ کے لیے ہے، اضافی شے. یعنی پانچ نمازیں تو تمام مسلمانوں کے لیے ہے ہی ہے، چھٹی آپ کے لیے، یہ نماز تہجد حضور کے لیے بمنزلہ فرض تھی، جو بقیہ امت کے لیے نفل ہے لیکن حضور کے لیے بمنزلہ فرض تھی. آسان جب آسان رب کا مقام محمودہ، امید ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کرے گا. جنت میں ایک وسیلہ بہت اونچا مقام ہے، ایک مقام محمود ہے، اس پر اللہ تعالیٰ آپ کو فائز فرمائے گا. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ، اب یہ ہجرت کا ذکر چونکہ اندازہ پہلے آ گیا تھا، اب اس کے دعا تلقین کی جا رہی ہے کہ اے نبی، وہ وقت اب قریب ہے، آپ کو مکے کی سرزمین کو خیر باد کہنا ہوگا، اب آپ یہ دعا شروع کر دیجئے. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ، اور کہو اے رب میرے، مجھے داخل کیجو داخل ہونا سچائی کا، اور مجھے نکالیو نکلنا سچائی کا. میں یہاں سے نکلوں تو باعزت نکلوں، بحفاظت نکلوں، اور میں وہاں داخل ہوں تو وہاں پر بھی وہ پورا اہتمام ہو، اور اس کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت کا بندوبست ہو. رب ادخلنی، یعنی مجھے داخل کی جو مدینے میں، تو سچائی کا داخلہ. واخرجنی مخرج صدق، اور مجھے نکالیو اس مکے سے تو بھی وہ سچائی کا نکلنا. واجعلنی من لدنک سلطان النصیرا، اور اب خاص اپنے خزانے فضل سے میرے لیے قوت، سلطنت اور غلبہ عطا فرما. اور یہی حقیقت ہے کہ مدینہ میں جو آپ کا داخلہ ہوا ہے وہ ایک عجیب کنٹراسٹ تھا. یہاں تو آپ کو گرفتار کرنے کے لیے اونٹوں کے 100 اونٹوں کے انعام کا اعلان ہو رہا ہے، پیچھا ہو رہا ہے، تلاش کیا جا رہا ہے، غار ثور تک پہنچ گئے ہیں، اور وہاں آپ کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں. کل 250 میل کا فصل ہے اس روئے عرضی پر، ایک ہی ملک ہے حجاز، اسی کے 2 شہر ہیں. یہاں نقشہ یہ ہے کہ یہاں جان بچا کر نکلنے کے لیے 3 دن تک روپوش رہنا پڑا ہے غار ثور میں. وہاں نقشہ یہ کہ روز صبح صبح کو لوگ آتے ہیں کہ آج شاید حضور پہنچ جائیں، اور شام تک جو ہے وہاں دھوپ کے اندر کھڑے رہ کر، اور پھر شام کو مایوس لوٹ جاتے ہیں. کئی دن سے متواتر وہاں جو ہے استقبال ہو رہا، اور استقبال جب ہوا ہے تو کس شان سے ہوا ہے کہ بچیاں، چھوٹی چھوٹی بچیاں جو تھیں انصار کی، دہ بجا رہی ہیں حضور کے استقبال کے لیے. تو وجعلنی من لدنک سلطان النصیرا، وہاں آپ کا داخلہ ہوا ہے بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى